میرے آقا صلاح الدین سے کہنا کہ مد مقابل چاہے یروشلم ہے. آپ سے مؤدبانہ التماس ہے کہ یہ معاملہ مجھ پر چھوڑ دیں. اور میری درخواست ہے کہ آپ بخیر و عافیت دمشق لوٹ جائیں. رینالڈ کو اس کے کیے کی سزا ضرور ملے گی, میں قسم کھاتا ہوں, ورنہ ہم سب یہیں مارے جائیں گے. تو یہ بات ختم سمجھوں؟ ہاں, یوں ہی مگر نہیں ہوگی ختم. آپ کو خصوصی معالج بھیج رہا ہوں, قبول کیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام.